टोकरियों पर सियासत और सहाफ़त हो रही है। पिछले चंद दिनों में सियासतदानों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से लेकर ट्विटर पर और दूसरे सोशल मीडिया नेटवर्क्स पर टोकरियां और मरियम नवाज़ ये टॉप ट्रेंड्स बने हुए थे। मुस्लिम लीग नून और उनके दो सीनियर रहनुमाओं मरियम नवाज़ और साबिक़ वज़ीर इत्तलात परवेज़ रशीद साहब को सहाफ़ती हलकों और सोशल मीडिया सारिफीन की तरफ से उनकी हालिया मुबैना ऑडियो लीक पर तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। ऑडियो में सहाफ़ियों से मुताल्लिक़ नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए और अब जब मरियम नवाज़ साहिबा से कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस पर माफ़ी मांगने का सवाल किया गया तो उन्होंने माफ़ी मांगने के बजाय ऑडियो टेप करने वालों को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि जी जिन्होंने मेरी ऑडियो बनाई है उनको माफ़ी मांगनी चाहिए। तो अब ये जो मामला है किसको माफ़ी मांगनी चाहिए और क्या इस ऑडियो टेप में जो सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ ज़बान उनके मुताल्लिक़ इस्तेमाल की गई है वो दुरुस्त है? और इसके अलावा फिर PTI फ़ॉरेन फंडिंग के जो केस हैं उसकी रिपोर्ट के हवाले से भी हम बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब मज़हर अब्बास साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो इसी पे आ जाते हैं कि मरियम नवाज़ साहिबा की जो ऑडियो लीक हुई है उस पर आपका क्या टेक है? मतलब आपको वो जो ज़बान इस्तेमाल हुई और जो फिर मैसेज मतलब उसमें बातचीत हो रही है उसको आप किस तरह से देखते हैं? देखिए मैं अगर किसी पे तनकीद करता हूँ तो मेरे में इतना हौसला है कि मैं दूसरे की तनकीद भी बर्दाश्त करूँ और मैं करता हूँ बर्दाश्त। और मैं उनको ये राइट देता हूँ, बिल्कुल राइट है उनका कि वो मुझ पे तनकीद करें, वो मेरे बारे में कोई भी ओपिनियन रखें। जब मैं कह रहा हूँ तो मैं पूरी जर्नलिस्ट बरादरी की बात कह रहा हूँ, तो वो आपका राइट है बिल्कुल। जब मेरा राइट है तो आपका भी राइट है, लेकिन बस तनकीद और तज़हीक में फ़र्क होना चाहिए। तज़हीक का ना मुझे राइट है ना किसी और को ये राइट होना चाहिए। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ कोई डिफेमेशन लॉज वगैरह इतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं जो होने चाहिए मेरे नुक्ते नज़र से, और अगर डिफेमेशन लॉज बेहतर बना लिया जाए तो बहुत सी इस तरह की चीज़ें ख़त्म हो जाएं। दूसरी जो बात उन्होंने की कि किसी को ये राइट नहीं पहुंचता कि वो किसी के टेलीफोन टैप करे, किसी को ये राइट नहीं है कि आपकी प्राइवेसी में जो है मुदाखलत करे। लेकिन 3 मरतबा के वज़ीर आज़म रहे हैं मियाँ साहब, 3 मरतबा। कोई एक मरतबा बता दें कि उन्होंने ये कोशिश की हो कि इन चीज़ों को रोका जाए, बल्कि वो तो खुद टेलीफोन टैप करवाया करते थे थ्रू सैफुर रहमान साहब। और एक बड़ी कंट्रोवर्सी खड़ी हुई थी जब उनकी पहली गवर्नमेंट में गालिबन, जब उन्होंने बाकायदा एडिटर्स के टेलीफोन टैप करवाए और उनको टैप करवा के फिर उसके खिलाफ बहुत सी चीज़ें कार्रवाइयाँ भी की गई। तो बिल्कुल ये किसी को ऑडियो वीडियो लीक्स जिस तरह हमारे यहाँ चल रही हैं, एक ट्रेंड चल रहा है और आज का नहीं है, पिछले चंद सालों में ये हमने बहुत ज़्यादा देखा है। पिछले साल बहुत सी ऑडियो वीडियो लीक्स आई हैं और हम उनको अपनी बेस, क्योंकि टेलीविज़न को स्क्रीन पर चीज़ों के एक्शन की ज़रूरत होती है, तो चाहे वो CCTV फुटेज हो या किसी की ऑडियो वीडियो लीक्स हो, तो हमारे यहाँ क्योंकि बेसिक एथिकल जो है स्टैंडर्ड्स नहीं हैं, ना जर्नलिज्म में हैं ना पॉलिटिक्स में हैं, लिहाजा एक खुली मंडी है जिसका जी चाहता है वो जाके उस पे अपनी पोस्ट डाल। एक तो और भी तजाद है मरियम साहिबा की स्टेटमेंट में, जिस तरह से वो कह रही है ना कि उनको माफी मांगनी चाहिए जिन्होंने ये मेरी ऑडियो लीक की है, ऑडियो बनाई है, टेप की है मेरे कॉल्स। तो इन्होंने भी तो इसी किस्म की बात की है कि हमारे पास भी बड़ी वीडियोस का ऑडियोज का जखीरा है और जब मियाँ साहब कहेंगे तो हम रिलीज करेंगे। वो मैं यही कह रहा हूँ कि वो फिर ये जो चीज़ें हैं ना ये फिर दो तरफा होती हैं, एक तरफा नहीं होती। ये फिर आप एक हमारे यहाँ, क्योंकि ये स्टैंडर्ड्स अब, और अभी आप देखिएगा कि ये चूँकि अब अगले 1-2 साल में जो इलेक्शन ईयर है ये तकरीबन 2022 इलेक्शन ईयर है। अगर यानी 2023 में भी इलेक्शन होते भी हैं तो उसका सारा टेम्पो आपको 2022 में नज़र आएगा और इसमें आ सकती हैं और भी कई ऑडियो वीडियो लीक्स आ सकती हैं, क्योंकि अब पॉलिटिक्स रिवॉल्व अराउंड ऑडियो एंड वीडियो लीक्स। हमारी पॉलिटिक्स, हमारी चीज़ें जो है रिटायर्ड जजेस की ऑडियो वीडियो लीक्स, तो क्योंकि कहीं हमने कोई बाउंड्री सेट नहीं की हैं कि और ये सलाहियतें किनके पास हैं अब तो, और एक से ज़्यादा लोगों के पास इस तरह की सलाहियतें हैं कि वो लोगों की ऑडियो और वीडियो को टेप कर सके। तो हमारे यहाँ चूँकि कोई ना स्टैंडर्ड हैं, ना कोई एथिकल ग्राउंड्स हैं, ना कोई हमारे यहाँ इस तरह के कवानीन हैं, और जो कवानीन हैं वो सिर्फ वन साइडेड इस्तेमाल किए जाते हैं। तो मेरा ख्याल है इससे पॉलिटिक्स पोल्यूट होगी बहुत ज़्यादा, इसमें और ज़्यादा टेंशन बढ़ेगी, क्योंकि सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा सबने
اپنے پولیٹیکل ورکر سے زیادہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اب ہائر کر لیے ہیں. تو اس لیے ہمیں یہ اس چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ آپ اس طرح کی ڈیبیٹ اپنے پروگرامز میں وقتاً فوقتاً کرتے رہیں گے. یہی خدشات ہیں اور یہ میرا خیال ہے کسی بھی طریقے سے سچویشنز کو بہتر نہیں کریں گے بلکہ ایگریویٹ کریں گے. اچھا سر، اس میں دو چیزیں میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ اب ان کی اپنی جب آڈیو لیک ہوتی ہے تو اس کے بعد وہ کہتی ہے معافی مانگو، لیکن یہ لوگ خود ویڈیوز لیک کرتے رہے. تو اب جب یہ آئندہ ان کے پاس جو ویڈیوز ہیں یہ لیک کریں گے ویڈیوز، کیا اب ان کے اندر وہ لیک کرنے کا جیسے کہتے ہیں کہ وہ جذبہ ہوگا، یا آپ یہ کہیں گے نہیں اب ہمیں نہیں کرنی چاہیے؟ اگر کریں گے تو کس منہ سے اب یہ آگے لیک کریں گے ویڈیوز؟ نہیں کریں گے تو وہ اون نہیں کریں گے. یہاں تو یہ بھی مسئلہ ہے نا. چیز یہ ہے کہ میڈیا کو اپنے ایتھیکل اسٹینڈرڈز طے کرنے ہوں گے کہ ہمیں آڈیو ویڈیو لیکس کو جو ہے وہ کب آن ایئر کرنا چاہیے. دیکھیے جرنلسٹک ایتھکس میں آپ کو یہ جانے بغیر، یہ ریسرچ کیے بغیر کہ یہ آڈیو اور ویڈیو اوریجنیٹ کہاں سے ہوئی ہے، مجھے یہ رائٹ نہیں پہنچتا کہ میں کسی کی آڈیو لیک کروں یا ویڈیو لیک کروں. ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے پھر یہ بتانا پڑے گا کہ آپ کو یہ کہاں سے کس نے پرووائڈ کی، کہاں سے آپ نے پک کی. یہ آپ کو یعنی بتانے سے مراد یہ کہ ایٹ لیسٹ مجھے یہ پتا ہونا چاہیے، میرے ایڈیٹر کو یہ پتا ہونا چاہیے کریڈیبلٹی اس کی ہے، اوتھینٹک ہے. مجھے یاد ہے میرے پاس بحران بینک کی بہت سی آڈیوز آئی تھیں. اچھا، لیکن میری اسٹوری میری ایڈیٹر نے روک دی تھی. ہیرلڈ کی کور اسٹوری روک دی تھی انہوں نے، یہ کہہ کے کہ اس کو ذرا سا اور وہ کر لو کہ یہ اوتھینٹک بھی ہے یا نہیں ہے. اچھا، تو وہ میری رسپانسبلٹی ہوتی ہے. میں کسی چیز کو دے دوں جی سوشل میڈیا سے میں نے اٹھا کے مین اسٹریم میڈیا پہ چلا دی کسی کی آڈیو، اب آپ ڈیبیٹ کرتے رہیں کہ جی یہ کس نے لیک کی ہے. اٹ از مائی رسپانسبلٹی کہ میں معلوم کروں کہ یہ کس نے اوریجنیٹ کیا. اچھا سر، ابھی اسی کے حوالے سے ایک خبر بھی ہے، یہ میگن مارکل جو ہیں وہ 1 ملین پاؤنڈ ریسیو کریں گی پرائیویسی انویژن کی وجہ سے. ان کی اور ان کی والدہ کے درمیان خط و کتابت ہوئی تھی، وہ گارجین نے اٹھائی اور گارجین نے چھاپی اور اس طرح کا معاملہ تھا، اور پھر گارجین جو ہے وہ ہارا ہے اور دے گا ان کو وہ 1 ملین پاؤنڈ. اگین ڈیفیمیشن لاز، ہمارے یہاں تو وہ قوانین ہی نہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کیا ہے ایک قانون ہے 2002 کا لیکن بہت ویک ہے جی. اس کو اسٹرانگ بنانے کی ضرورت ہے. اگر آپ وہ کریں گے تو اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ وہ ہو سکتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا اویس کہ بہت سالوں پہلے سولت مرزا کی ایک ویڈیو آئی تھی. جی جی بالکل. اور وہ سارے ٹیلی ویژن نے چلائی، سارے کنفیشن تھا بیسیکلی. یس، وہ تھا. کسی نے یہ کوسچن ریز نہیں کیا کہ بھائی ایک آدمی ڈیتھ سیل میں ہے، چند دنوں بعد اس کی پھانسی ہونے والی ہے، اس کی ویڈیو کس نے بنائی تھی جی، اور کس نے لا کے دی، کس کو لا کے دی؟ سارے چینلز پہ ایک ساتھ چلی. اور پھر جب یہ کوسچن کیا گیا تو جواب یہ ملا کہ جی یہ نہ دیکھیں کہ یہ ویڈیو کیسے بنی ہے اور کہاں بنی ہے، یہ دیکھیں وہ کہہ کیا رہا ہے. صحیح. یعنی ہم جس طرح جسٹیفائڈ کرتے ہیں ان چیزوں کو جس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوتی. لیکن مظہر صاحب مریم صاحبہ نے تو یہ کہا ہے نا، وہ تو کہتی ہیں کہ بالکل میری آواز ہے، میری آڈیو ہے، میری ویڈیو ہے، تو یہ وہ تو مان بھی جاتی ہیں. تو ایسی صورت میں پھر میڈیا چلائے نہ چلائے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے، وہ کنفیس بھی کر رہی ہیں، وہ کوسچن صرف یہ کر رہی ہیں کہ یہ ٹیپ کس نے کی. بالکل اس کا پتہ چلے تو وہ اس کا چاہیے کہ وہ کہیں کہ اس کا فورینسک کروا لیں. اس کا فورینسک کروا لیں اور پھر ویسے بھی تحقیقات کروا لیں. ہونی چاہیے ان چیزوں کی تحقیقات، لیکن پھر یہ اسٹینڈرڈ کریں. پھر مریم نواز صاحبہ یہ کہیں، بتائیں کہ ان کے پاس جو آڈیو ہیں اور ویڈیو ہیں وہ کہاں سے آئی. بالکل صحیح. اچھا سر، ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گا، وہ یہ کہ یہ جو ویڈیو تھی اس کے اندر بات ہو رہی تھی کہ پروگرام میں ہمارے بندے ڈالو، تو یہ میڈیا مینیپولیشن کا معاملہ ہے نا. تو میڈیا کو کتنا مینیپولیٹ کیا جاتا رہا ہے ان کے دور میں، آج بھی شاید اس طرح کی مثالیں ہوں گی. تو یہ میڈیا مینیپولیشن جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے، اور خاص طور پر جو لوگ اس بات کا اقرار کرتے ہوئے پائے گئے ہیں اپنی آڈیوز میں، یا اشتہار نہ دینا، یا اشتہار نہ دینا، پہلے بھی یہ معاملہ ہوا تھا، یہ کتنا رہا ہے ان کی طرف سے؟ دیکھیے وہ اویس میں ابھی صبح یہی کتاب پڑھ رہا تھا، جرنلزم ایتھکس اینڈ آبجیکٹیوز. اچھا. اور دیکھیے بہت سے ہم تو بہت زیادہ، اور میرا خیال ہے یہ سب سے زیادہ خود میڈیا کے جو مختلف اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو مل بیٹھنا چاہیے. ہمیں کچھ جرنل اسٹینڈرڈ طے کرنے چاہیے. کون سی چیز ہم صرف ایک کارپوریٹ کلچر کی بنا پہ جو چیز ہمارے ہاتھ آتی ہے اس کی بغیر
تصدیق کیے ہم چلا دیتے ہیں, اس کے کانسیکوینسز کی ہمیں پرواہ نہیں ہوتی, کیونکہ کوئی ڈیفیمیشن لاز اس طرح کے نہیں ہیں تو آپ کو یہ اس چیز کی پرواہ ہی نہیں ہوتی. ایتھیکل اسٹینڈرڈز میڈیا کو طے کرنے پڑیں گے. لیکن سر مینیپولیشن ہوتی رہی ہے, یہ اقرار کریں گے نا آپ؟ یہ تو نہیں, صرف یہی نہیں, میڈیا مینیپولیشن ہر طرف سے ہوتی رہی ہے, میڈیا مینیپولیشن ہر طرف سے ہوتی رہی ہے. مجھے تو آج پریس کلبز میں بیٹھ کر گفتگو کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ انفلٹریشن بہت ہوئی ہے میڈیا کے اندر. ایک مشروم گروتھ ہے. آپ کے یہاں کوئی کرائٹیرین نہیں ہے کسی کو ہائر کرنے کا, کوئی کرائٹیرین نہیں ہے کسی کو فائر کرنے کا. آپ کے یہاں کوئی چیزیں ایسے رولز اینڈ جو اگر ہیں بھی تو انہیں فالو نہیں کیا جاتا. تو ہمیں یہ ساری چیزیں طے کرنی پڑیں گی. پی بی اے کو طے کرنی پڑیں گی, اے پی این ایس کو طے کرنی پڑیں گی, سی پی این اے کو طے کرنی پڑیں گی, اور پی ایف یو جے کے جتنے گروپس ہیں ان کو طے کرنی پڑیں گی. پریس کلبس کو طے کرنی پڑیں گی. ہر کوئی کھڑے ہو کے ایک قلم ہاتھ میں لے کے, ایک مائک ہاتھ میں لے کے اور ایک موبائل فون ہاتھ میں لے کے کہہ دیتا ہے کہ میں صحافی ہوں. تو آپ کو جرنلزم کے کچھ اسٹینڈرڈز جو ہے سیٹ کرنے پڑیں گے. جرنلزم جو ہے, میں کبھی بھی اس طرح کی ڈیفینیشن آنا کہ دنیا میں یہ ریکگنائز کی جاتی ہے کہ جی سٹیزن جرنلزم ہوگا. جرنلسٹ میرے نقطۂ نظر سے جرنلسٹ صرف وہ ہوتا ہے کہ جس کی پوری ہول سول آمدنی صرف جرنلزم سے ہو, صرف اس سے ہو. یہ بیسک ڈیفینیشنز ہوتی ہیں. ہم پارٹ ٹائمرز کو بھی اپنے ممبرز بنا لیتے ہیں. پارٹ ٹائمر اب ایون اے پی این ایس وغیرہ, پریس کلبز وغیرہ, یہ ہم یہ طے ہی نہیں کرتے. ہم کسی کا آئی کیو لیول ٹیسٹ نہیں کرتے. ہمارے یہاں جو پڑھایا جاتا ہے میڈیا میں, یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے, وہ گراؤنڈ ریئلٹی سے بڑا مختلف ہوتا ہے. اچھا سر, اب یہ تو ہم نے بات کی کہ میڈیا کو مینیپولیٹ کیا جاتا ہے پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے بھی اور بھی بہت سارے اداروں کی طرف سے, یہ تو طے ہے, ٹھیک ہے. لیکن کیا بہت سارے ایسے بھی جرنلسٹ ہوں گے, کیونکہ ظاہر ہے جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہر پیشے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ کچھ صحیح ہوتے ہیں, کچھ جو صحیح نہیں ہوتے, کچھ ذرا کم صحیح ہوتے ہیں, تو پھر ایسے بھی بڑے بڑے جرنلسٹ ہوں گے جو کہ اپنے آپ کو مینیپولیشن کے لیے آفر کرتے ہوں گے؟ دیکھیے, ہمارے یہاں میں نے بہت پہلے نیوز لائن میں ایک آرٹیکل لکھا تھا کہ جرنلزم شوڈ ناٹ بی یوز ایز لیڈر ٹو انٹر انٹو پالیٹکس. نہ ہمارے یہاں سیڑھی استعمال کی جاتی ہے صحافت کی سیاست میں جانے کے لیے. ہمارے یہاں بہت سے اچھے صحافی جو ہیں وہ بعد میں سیاست کا حصہ بن گئے. آپ نام لے لیں, ہمارے یہاں اچھے, میں جیسے مشاہد حسین سید صاحب ہیں, شیری رحمان صاحب, مشاہد صاحب بہت اچھے ایڈیٹر مسلم کے تھے. لیکن اس پہ بھی سر ایز اے جرنلسٹ ان لوگوں نے تو اپنا نام بنایا ہے نا, اس طرح سے کریڈیبلٹی ان دونوں نے اپنی ایک طرح سے, مطلب ان کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ مینیپولیٹ ہو گئے کسی مالی فائدے کے لیے, یا مطلب آپ شہری صاحبہ کی بھی بات کر لیں یا مشاہد حسین صاحب کی بات کر لیں, ہم تو کبھی ہم نے ان کے بارے میں یہ کم از کم نہیں سنا کہ بھئی وہ لفافہ ٹائپ تھے یا وہ مینیپولیٹ ہو جاتے تھے اس طرح سے. دیکھیں, دو چیزیں ہیں, میں اس کی بات نہیں کر رہا, میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے جرنلزم چھوڑ کے پولیٹکس جوائن کرنی ہے تو ویل اینڈ گڈ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, ساتھ نہ کریں. لیکن آپ یہ کہ میں آج صحافی ہوں, کل میں سیاستدان بن گیا اور اس کے بعد میں واپس صحافت میں آ گیا. اور اگر آپ واپس صحافت میں آئیں تو پھر اپنی کریڈٹ لائن میں یہ لکھیں کہ آپ فارمر انفارمیشن منسٹر رہی ہیں, آپ فارمر فلاں منسٹر رہے ہیں, آپ ایکس ایم این اے رہے ہیں, تاکہ لوگ اسی انداز میں آپ کو دیکھیں. میرا خیال ہے یہ ایک چیز ہے. دوسری یہ کہ یہ یاد رکھیں کہ گورنمنٹ اور جرنلسٹ جو ہے ہمیشہ ایڈورسریز ہوتے ہیں. میرے بڑے اچھے کانٹیکٹس ہیں, لیکن میں ہمیشہ اپنے کانٹیکٹس کے بارے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میرے دوست نہیں ہوتے. یہ کانٹیکٹس ہیں, بالکل یہ میرے ذرائع ہوتے ہیں. جب میں دوستی کر لیتا ہوں تو پھر میں ایک ریڈ لائن کراس کر جاتا ہوں. صحیح سر, دو چیزیں چھوٹی پوچھنا, میں تو صرف یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ سر وہ اگر کوئی گفٹ بھجوائے, کوئی ٹوکری, کیا مطلب کوئی آم بھجوا دے, کوئی ایسے کوئی مٹھائی بھجوا دے, تو ہم لے لیں یا نہ لیں؟ دیکھیے, کچھ تو ہمارے یہاں جیسے کچھ کلچر میں روایات بہت سی آپ کی ہو رہی ہیں, لیکن اس کی بنیاد اگر یہ ہو, اور ظاہر ہے کوئی پولیٹیشین تو وہ یہ ایکسپیکٹ کرے گا, یہی یہ آپ کو دیکھنا ہے, وہ یہ ایکسپیکٹ کرے گا کہ پھر آپ خود بھی جو ہے مورلی تھوڑا سا ہو جائیں گے, یار اس کے خلاف اگر کوئی آپ کے خبر آپ کے ہاتھ میں آئے گی تو آپ وہ خبر دیں گے یا نہیں دیں گے. اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان چیزوں کو اوائڈ کیا جائے.
यानी एथिकल ग्राउंड से बहुत सख्त होते हैं। वो तो ये भी कहते हैं कि अगर आप अपने कॉन्टैक्ट से राब्ता करें और कहीं उसको बुलाएं तो उसके खाने का बिल आप दें, वो ना दें। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो मजहर साहब, लेकिन मजहर साहब एक और चीज, लोग लैंग्वेज के बारे में भी बड़ा कह रहे हैं। जाहिर है एक सहाफ़ी है वो तनकीद कर रहा होता है, सियासतदान भी इंसान है, उनको ये मार्जिन हम देंगे कि उनको कोई बात बुरी लग सकती है, कुछ लोगों का लहजा ज़रा सख्त हो सकता है, तरीक़ाकार बोलने का सख्त हो सकता है, लेकिन आउटराइट किसी के बारे में कोई गालम गलोच या इस किस्म के कोई अल्फाज इस्तेमाल करना, और फिर इतनी हाई प्रोफाइल एक ऐसी शख्सियत से आना कि जिसने आगे पार्टी का लीडर बन जाना है, इसको आप किस तरह से मतलब देखेंगे? हम तो बड़ा इसको कंडेमेबल समझते हैं। देखिए, मुझे अफसोस हुआ परवेज रशीद साहब को, इसलिए परवेज रशीद साहब की मैं बात कर रहा हूँ कि वो एक पुराने सियासी कारकुन हैं। वो तुलबा तहरीक से सियासत में आए हैं। वो कोई है जो है वो हेलीकॉप्टर वाले वो नहीं है कि वो एकदम आ गए। वो एक प्रोसेस से आए हैं। तो सबसे ज़्यादा तो उन्हें खुद ख्याल करना चाहिए था इस जबान का, इस चीज़ को, कि उन्हें खुद इस चीज़ पे वो होना चाहिए। आप बिल्कुल आप कहें, और ये भी याद रखें कि जब आप वो कहते हैं, जब वो मुझे हैरानगी है कि क्योंकि वो वजीर इत्तलात भी रहे हैं कि जी हमारा इस ग्रुप में कोई स्पोक्स पर्सन नहीं है। हाँ। तो मेरा ख्याल है, मेरे ख्याल में, और जिसकी तरफ उन्होंने सॉफ्ट कॉर्नर शो किया, उन्हीं के साथ सबसे ज्यादा ज्यादती की उन्होंने। बिल्कुल बिल्कुल। आप अगर स्पोक्स पर्सन कोई आपका होगा किसी मीडिया ग्रुप में, तो वो एक तो बहुत जल्दी स्पोक्स पर्सन एक्सपोज हो जाते हैं। बिल्कुल। और फिर दूसरे ये कि वो कभी भी सहाफ़ी फिर नहीं रहेगा। सही, फिर वो स्पोक्स पर्सन ही रहेगा। दुरुस्त। अपना स्पोक्स पर्सन आप बनाते हैं ना, अपने मीडिया सेल्स बनाते हैं, मीडिया सेल्स चलाते हैं आप। अब तो सोशल मीडिया का दौर है, हम सियासी कारकुन कम और IT एक्सपर्ट ज्यादा बनाते हैं। बिल्कुल। तो हमें इस चीज को देखना है, पॉलिटिकल पार्टीज को, कि वो ऐसी पॉलिटिक्स करें कि आपको अगर कोई तनकीद का निशाना नहीं भी बनाए तो लोग उसे एक्सेप्ट ना करें। बिल्कुल दुरुस्त। आपकी पॉलिटिकल लाइन ये गवर्नमेंट के लेवल पे भी, अब गवर्नमेंट के लेवल पे भी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, मैं हमेशा उसे मिनिस्ट्री ऑफ डिसइंफॉर्मेशन कहता हूँ पहले दिन से। इसे खत्म होना चाहिए। ये सिर्फ करप्शन का एक जरिया होती है, रही है, आज से नहीं बहुत सालों से रही है। एक ज़मीर न्याज़ी साहब ने अपनी किताब में लिखा था कि लियाकत अली खान जब अमेरिका के विजिट पे जा रहे थे तो उर्दू अखबारात और अंग्रेजी अखबारात के सहाफ़ियों में इस पे लड़ाई हो गई कि अंग्रेजी अखबार के सहाफ़ियों को सूट दिए गए और उर्दू अखबार के सहाफ़ियों को शेरवानी। वाह वाह वाह, क्या बात। ये मतलब मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन को इस अंदाज में चला। वो तो शुक्र है कि हमने 2011 में उसका सीक्रेट फंड खत्म करवाया सुप्रीम कोर्ट जाके, वरना आप मिनिस्ट्रीज के सीक्रेट फंड्स क्यों हों? बिल्कुल। हमने तो उस वक्त भी डिमांड की थी कि जी इवन इंटेलिजेंस एजेंसीज के पेरोल पे भी अगर सहाफ़ी हैं तो उनके नाम बताए जाएं, और जिनको सीक्रेट फंड से बेनिफिट्स मिलते हैं उनके नाम भी बताए जाएं। उनके नाम, सीक्रेट फंड्स वालों के नाम तो आए भी थे। बिल्कुल सही। तो मेरा ख्याल है मैं इसलिए कह रहा हूं कि मीडिया अगर अपने स्टैंडर्ड्स तय कर ले, एडिटर्स, स्ट्रॉन्ग एडिटर्स अगर हों, तो हमारी गाइडलाइंस बेहतर होंगी, तो हम स्ट्रांगली डिफेंड कर सकेंगे। बिल्कुल ठीक है सर, स्ट्रांगली डिफेंड कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे सर। मजहर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद थे।